الله الرحمن الرحيم. بياض الأربعين مؤلف مولانا محمد صادق سیالکوٹی رحمہ اللہ. اس میں سے آخری حدیث یعنی 40ویں حدیث پیش خدمت ہے جس کا عنوان ہے درود شریف کی فضیلت. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من صل علی واحدة صل اللہ علیہ عشرا رواہ بخاری. جو کوئی مجھ پر ایک بار درود شریف بھیجتا ہے یعنی اللہ سے رحمت مانگتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر 10 بار رحمت بھیجتا ہے. اس حدیث کو امام بخاری رحمہ اللہ نے روایت کیا ہے. اس حدیث کی تشریح میں مولانا محمد صادق سیالکوٹی رحمہ اللہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک مرتبہ درود پڑھنے کا ثواب اس قدر زیادہ ہے کہ درود بھیجنے والے پر اللہ تعالیٰ 10 مرتبہ رحمت بھیجتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری رسول ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کا حکم تمام بنینوں انسان تک پہنچانے کے لیے جن دشواریوں کا سامنا کرنا پڑا وہ سب پر آیا ہے. صرف 10 سالہ مدنی زندگی میں 27 جنگیں لڑنا پڑی. اس احسان عظیم پر ہم پر واجب ہے کہ ہم ہر وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجیں اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نامی ہمارے سامنے لیا جائے تو ہم پر واجب ہے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.